अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। OTT और MLT फर्स्ट ईयर का लेक्चर जो आज कंटिन्यू करेंगे हमें वो है टोटल फर्टिलिटी रेट TFR। इस तरीके में टोटल फर्टिलिटी रेट कैसे मालूम किया जाता है। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा था ASFR यानी कि एज स्पेसिफिक फर्टिलिटी रेट। फर्टिलिटी बताया था मैंने आपको लास्ट लेक्चर में कि पैदा करने की सलाहियत को क्या कहते हैं, फर्टिलिटी। तो अब इसमें टोटल फर्टिलिटी रेट कैसे निकाल रहे हैं कि जो आपके पास ASFR का रिज़ल्ट आता है, ASFR का हासिल जमा उसको मल्टीप्लाई कर देते हैं 5 के साथ, तो हमारे पास टोटल फर्टिलिटी रेट आ जाता है। सिंपल है बहुत ज़्यादा कि एज स्पेसिफिक फर्टिलिटी रेट को हमने मल्टीप्लाई कर देना है 5 के साथ, तो हमारे पास रिज़ल्ट आ जाएगा। तो हम उसे क्या कहेंगे, टोटल फर्टिलिटी रेट। ASFR को 5 साल के फ़र्क से हासिल किया जाता है, इसलिए इसके हासिल ज़रब को 5 से ज़रब दी जाती है और टोटल फर्टिलिटी रेट मालूम किया जाता है। अदाद शुमार के मुताबिक पाकिस्तान में 1996 में ASFRs का मजमूआ 1.053 था। तो जब 1.053 को हम 5 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, टोटल फर्टिलिटी रेट TFR। यहाँ पे 1.053 को मल्टीप्लाई किया 5 के साथ, तो क्या रिज़ल्ट आया है 5.26, यानी कि TFR का रिज़ल्ट क्या आया 5.26। तो इस फार्मूले के मुताबिक ये ज़ाहिर होता है कि एक पाकिस्तानी औरत 49 साल की उम्र को पहुँचने तक औसतन 5 बच्चे पैदा करती है। लास्ट लेक्चर में आपके पास क्या था कि हर एज स्पेसिफिक एज से रिलेटेड उन्होंने फर्टिलिटी रेट निकाला था। 15 टू 19 ईयर्स में, 25 टू 29 में, 35 टू 39 में। अब ये एज स्पेसिफिक नहीं है टोटल फर्टिलिटी रेट, जितना यहाँ पे सारे एज ग्रुप्स थे सबको उन्होंने जो उसका सबका रिज़ल्ट आया था उन्होंने उसको 5 से मल्टीप्लाई कर दिया। तो इस वजह से ये एज स्पेसिफिक है, ये नॉन एज स्पेसिफिक हो गया, टोटल फर्टिलिटी रेट हो गया। ये सिंपल आपके पास क्या आएगा, ASFR को 5 से मल्टीप्लाई करके आएगा। इस वजह से हम इसे क्या कहते हैं, टोटल फर्टिलिटी रेट। और इसका रिज़ल्ट के क्या हम लोग मतलब निकालते हैं कि एक इस फार्मूले के मुताबिक ये ज़ाहिर हुआ कि एक पाकिस्तानी औरत 49 साल की उम्र को पहुंचने तक औसतन 5 बच्चे पैदा करती है। आगे है शरह अमवात, जैसे आपके पास बर्थ रेट थी ऐसे ही आपके पास अब ये डेथ रेट है, यानी कि शरह अमवात कि एक साल में कितनी डेथ हुई हैं। पैदाइश की तरह अमवात का रिकॉर्ड भी महफूज रखा जाता है, इसकी शरह भी मालूम की जाती है। इसके लिए बहुत से फार्मूले हैं। CDR जैसे कि क्रूड बर्थ रेट था, ऐसे ही आपके पास क्रूड डेथ रेट है। शरह अमवात मालूम करने का एक सादा और बुनियादी तरीका है। इसका फार्मूला मंदरजा झैल है। फार्मूला क्या है आपके पास, एक ख़ास अरसा यानी कि एक साल में मौत की तादाद कितनी थी, ठीक है, उसको हमने डिवाइड किया है दरमियान साल आबादी और 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे। कैसे, हमने फार्मूला कौन सा यूज़ किया कि एक साल में अमवात की तादाद, फिर उसको हम डिवाइड करते हैं, जो मरदमशुमारी के ज़रिए हमने देखी होती है कि इस साल आबादी कितनी है, उसको हम मल्टीप्लाई कर देते हैं 1000 से, तो हमारा आंसर आ जाता है। हम उसे क्या कहते हैं, क्रूड डेथ रेट। इस फार्मूले में भी ना उम्र का हिसाब रखा जाता है और ना जिन्स का। क्यों, क्योंकि ये क्या है, क्रूड डेथ रेट है, इसलिए इसको क्रूड शरह अमवात का तरीका कहा जाता है। आगे है एज स्पेसिफिक डेथ रेट। पहले आपके पास एज स्पेसिफिक था फर्टिलिटी रेट, इसी तरह अब आपके पास एज स्पेसिफिक डेथ रेट है, जिसे हम क्या कहते हैं, ASDR। इस तरीके में उम्र का हिसाब भी रखा जाता है, जैसे नाम से ही ज़ाहिर है एज स्पेसिफिक, तो हम एज का हिसाब ज़रूर रखेंगे। आगे इसके लिए जो फार्मूला इस्तेमाल हो रहा है वो क्या है कि एक ख़ास उम्र में अमवात की तादाद कितनी है, ठीक है, उसको डिवाइड कर देते हैं आबादी में इस उम्र के अफराद की तादाद मल्टीप्लाई बाय 1000। सिर्फ आपने क्रूड डेथ रेट को थोड़ा बहुत चेंज करना है। जैसे क्रूड डेथ रेट में क्या है कि एक ख़ास अरसे में एक साल में मौत की तादाद कितनी थी, ठीक है। इसी तरह अब यहाँ पे क्या हो गया, ये एज स्पेसिफिक हो गया, यहाँ पे ये नॉन एज स्पेसिफिक है, मतलब ना एज देखी जा रही है और ना जेंडर देखी जा रही है, ठीक है, मतलब ना जिन्स देखी जा रही है, और इसमें क्या है, एज स्पेसिफिक हो गया। तो ये जो है पूरे साल में
جتنی بھی آپ کے پاس ایج گروپ تھے ان کی بھی بات کر رہے تھے، جنڈر سب جنڈر کی بات کر رہے تھے، یہاں پہ ایج اسپیسیفک ہو گیا، مطلب کہ انہوں نے کر لیا کہ 15 سے 20 سال کی عمر میں اموات کی تعداد، ٹھیک ہے، اسی سال میں اسی ایج گروپ کے ریلیٹڈ کتنے افراد کی تعداد، ٹھیک ہے، اس کو ملٹیپلائی کر دیں گے 1000 کے ساتھ، تو ہمارے پاس کیا آ جائے گا، ایج اسپیسیفک ڈیتھ ریٹ، CSDR آ گیا، CSDR یعنی کہ کوز اسپیسیفک ڈیتھ ریٹ۔ اب آ گئی کوز پہ بات کہ وہ دیکھیں گے کہ کوز کیا ہوئی۔ فار ایگزامپل اگر ہم اسی سال کی بات کر لیں تو جیسے اب یہ کرونا کی 3rd ویو ہے، تو اس میں اموات پاکستان میں بھی بہت زیادہ ہیں، تو اگر ہم صرف پاکستان کی بات کر لیں تو اگر یہ آپ کے پاس ایک شیٹ نکالی جاتی ہے یا یہ ریکارڈ نکالا جاتا ہے تو اس میں ایک کوز اسپیسیفک، کوز مطلب کہ وجہ کیا تھی، ٹھیک ہے، ڈیتھ کی، تو وہ کیا آئے گی، کرونا، ظاہری سی بات ہے، اور اس کی وجہ سے ڈیتھ کیا ہوگی، ڈیتھ کی یعنی کہ شرح اموات کچھ زیادہ ہی اوپر چلی جائے گی۔ اس کے لیے درج ذیل فارمولہ کسی خاص وقت میں خاص مرض سے مرنے والے افراد کی تعداد ڈیوائڈ کر دیں گے ہم اس کو، اس وقت میں بیمار افراد کی تعداد ملٹیپلائی کر دیں گے 1000، ٹوٹل اس عرصے میں کتنے انسان بیمار ہوئے، بیمار افراد کی تعداد اور مرنے والے افراد کی تعداد، ٹھیک ہے، ملٹیپلائی کر رہے ہیں ہم 1000 سے، تو اب یہ کیا ہو گیا ہمارے پاس کوز اسپیسیفک ڈیتھ ریٹ۔ اس سے ایک تو ہمیں یہ پتہ چل جاتا ہے کہ اس سال میں کون سی ایسی وبا تھی جو زیادہ پھیلی تھی، اور یہ بھی پتہ چل جاتا ہے ہمیں کہ ہم نے آگے سے اس کو ٹھیک کیسے کرنا ہے، اس کے مطابق ہم نے کون سے ایسے اقدام کرنے ہیں تاکہ اس کوز کو ختم کیا جا سکے، اس وجہ سے یہ کوز اسپیسیفک ڈیتھ ریٹ بھی نکالا جاتا ہے۔ آگے ہے انفنٹ مورٹیلٹی ریٹ یعنی کہ IMR۔ IMR سے مراد 1 سال سے بھی کم عمر کے بچوں کی شرح اموات ہے۔ فرسٹ لیکچر میں آپ نے پڑھا تھا کہ انفنٹ کیا ہوتے ہیں، 1 سال سے کم عمر بچوں کو ہم انفنٹ کہتے ہیں، تو اس وجہ سے انفنٹ مورٹیلٹی ریٹ 1 سال سے کم عمر بچوں کی شرح اموات، مورٹیلٹی ہوتی ہے اموات کی شرح کو کہتے ہیں۔ فارمولہ 1 سال میں 1 سال سے کم عمر بچوں کی اموات کی تعداد، پہلے ہم لوگ ایج اسپیسیفک نکالتے آئے تھے، ٹھیک ہے، لاسٹ جو آپ کے پاس فارمولہ تھا اس میں پھر کوز اسپیسیفک نکالا، اس سے اوپر کرو ڈرگ تھا، کرو ڈرگ میں کیا تھا، بغیر کسی ایج اسپیسیفک چیز کے، ٹھیک ہے، اور کوئی جنڈر نہیں تھی، اس کے بعد ایج اسپیسیفک آ گیا، پھر کوز اسپیسیفک آ گیا، اب ہے انفنٹ مورٹیلٹی، صرف 1 سال سے کم عمر بچوں کی، تو فارمولے کو خود ہم اپنی مرضی سے اس کو کیسے چینج کر رہے ہیں، نام جیسے چینج ہوگا ویسے ہی آپ کے پاس فارمولہ چینج ہو جائے گا۔ 1 سال میں 1 سال سے کم عمر بچوں کی تعداد، اموات کی تعداد، اسی میں اس وقت میں زندہ پیدائشوں کی تعداد، ٹھیک ہے، اور ملٹیپلائی کر دیں گے 1000 سے، تو ہمارے پاس کیا آ جائے گا، IMR کے ذریعے ہم کسی علاقے کی کسی آبادی میں اس کی عمومی صحت کی حالت کی جانچ پر کر سکتے ہیں، تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہاں پہ بچوں کی ظاہری سی بات ہے جو انفنٹ ہوتے ہیں وہ جتنے پیدا ہوئے اور جتنے ان کی ڈیتھ ہوئی اس میں ایک توازن رہے گا، تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ یہ جو علاقہ ہے یا یہ جو کمیونٹی ہے یہاں پہ آپ کے پاس کلائمیٹ کیا ہے، وہاں پہ پانی کی صورتحال کیا ہے، اور وہاں پہ جو آس پاس جیسے پانی کھڑا ہوتا ہے، پانی کھڑے ہونے کی وجہ سے مختلف بیماریاں ہوتی ہیں، تو وہ پینے کی وجہ سے جو اموات ہوتی ہیں ایک تو وہ پتہ چل جاتی ہیں، بچوں کی اموات کے ساتھ ساتھ جو ماں ہوتی ہے ان کی صحت کا بھی اندازہ ہو جاتا ہے ان ساری چیزوں کے ساتھ۔ یہ ایک اچھا اور بہتر انڈیکیٹر ہے، جن علاقوں یا جن ملکوں میں IMR زیادہ ہو وہاں عموماً صحت کی سہولتیں کم پائی جاتی ہیں، ماحولیاتی آلودگی کی بدولت بھی کسی جگہ IMR بڑھ سکتا ہے۔ IMR مطلب انفنٹ مورٹیلٹی ریٹ، 1 سال سے کم عمر بچوں میں شرح اموات بڑھ سکتی ہے، کیسے بڑھ سکتی ہے کہ اگر وہاں پہ آس پاس ان کا ماحول آلودہ ہے، پانی صحیح نہیں ہے، ناقص غذا ہے، تو اس وجہ سے جب آپ کے پاس IMR بڑھے گا تو وہ ایک اندازہ ہو جاتا ہے، رفلی ایسٹیمیٹ لگا لیتے ہیں کہ یہاں پہ حالات کیسے ہوں گے۔ اہمیت، مندرجہ بالا طریقوں سے ہم ملک کی آبادی، کسی علاقے میں شرح پیدائش، شرح اموات سے متعلق آگاہی حاصل کر سکتے ہیں، یہ آگاہی ملک کی آبادی کے
لوگوں کی صحت کو بہتر بنانے اور صحت کی سہولیات فراہم کرنے اور مختلف طرح کی منصوبہ بندیوں میں مدد دیتی ہے۔ اس سے ایک منصوبہ بندی کے تحت شرح اموات کو کم کیا جاتا ہے اور امراض میں کمی لائی جاتی ہے۔ اس کی مدد سے صحت عامہ کو درپیش خطرات کو روکا جا سکتا ہے۔ جتنے بھی ہم لوگوں نے چاہے وہ ڈیتھ ریٹ پڑھے ہیں یا چاہے وہ برتھ ریٹ پڑھے ہیں، ان کا مقصد کیا تھا کہ صرف آپ کے پاس جو کمیونٹی ہے ڈفرینٹ، اس میں اندازہ لگایا جا سکے کہ کس ایج میں زیادہ ڈیتھ ہو رہی ہے یا کس ایج یا کس بیماری کی وجہ سے ہو رہی ہے، کاز اسپیسیفک کیا ہے۔ اب وہ جو وہاں پہ ہیلتھ کی سہولیات ہیں یا جو کلائمیٹ ہے یا جو پانی ہے یا خوراک ہے، اس کو وہ کیسے بہتر بنا سکتی ہے حکومت، صرف اس کا مقصد یہ ہوتا ہے۔ تھینک یو۔